السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں عبد الوحید مکہ لائف پہ لائیو آیا ہوں. جیسے کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں میں اس وقت مسجد الحرم کے اندر گراؤنڈ فلور پہ موجود ہوں. وہاں سے یہ آپ سب کو زیارت کرا رہا ہوں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. آج بروز ہفتہ 19 تاریخ چھٹا مہینہ 2021. الحمدللہ آپ دیکھ سکتے ہیں حاجی اپنا عمرہ ادا کر رہے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ.